ان کے کیونکہ یہ 47 فارم کی پیداوار ہیں، ان کا رویہ بھی وہ آمرانہ اور جاہلانہ بھی ساتھ ساتھ ہے۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان کے آئین کے مطابق اور رولز کے مطابق لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتا ہے، اس نے کل کوئی بات نہیں کی، ایک جو کہ احتجاج کا حق تھا وہ صرف کھڑے ہوئے تھے، مگر ان کا رویہ دیکھیں کہ کسی کی گاڑی لے لینا، کسی کے اسمبلی سٹاف واپس لے لینا، میری ایک لائبریری میں کتابیں پڑی تھی اس کو ضبط کر لینا، پھر ان کے آفس ہمارے جو ہے سیل کر دینا، ان سے ان کا ذہن پڑتا ہے کہ یہ اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ ہمارے جو ممبران، اگر انہوں نے کیا تھا تو یہاں پر اسمبلی میں روایات ہے، احتجاج کرتے ہیں، سب کچھ ہے، مگر ہم نے ایک جمہوری سوچ رکھتے ہوئے آج ہم نے باہر احتجاج کیا، ہمارے 11 ممبران تھے، تو میں اس حق میں نہیں تھا کہ اس ہم عمل کا حصہ بنیں، مگر ایک ہمارے پاس ایک آئینی حق تھا جو کہ ہم نے اندر اسمبلی کے بات کرنی تھی۔ ہم صرف 5 بندے گئے تھے، ہمارا کوئی پروگرام نہیں تھا، ہم نے صرف یہ پوچھنا تھا کہ آپ نے آئین کی کس شک کے تحت اور کس روح کے تحت اور کس پروسیجر کے تحت آپ نے ہمارے لیڈر آف دی اپوزیشن کی یہ ہیومیلیشن کی ہے۔ مگر ادھر جا کے ابھی تلاوت کے بعد، نعت شریف کے بعد میں کھڑا ہی ہوا ہوں، تو وہاں سے جو 47 کی پیداوار ہیں انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا، تو سپیکر صاحب نے پنجابی کہندے چسکے لینے شروع کرتے، وہ چاہ رہے تھے ہمیں، ہم نے بڑی جمہوری عمل سے گزرے ہیں، اسمبلی میں ہم نے بہت دیکھا ہے، یہاں سے ہم خود پہلے بھی اٹھائے جا چکے ہیں، مگر آج سب سے افسوسناک بات تھی کہ ہم اپنے سٹیج پہ ہم 5-7 کھڑے تھے، تو کٹ موشن موو ہوئی، تو میں نے سوچا کہ اس کٹ موشن پہ ہم موو کریں گے تو اس کو جواب دیں گے، اس میں جیلز کے لے آئیں گے، مگر انفارچونیٹلی ان کی جو تھی نا، میں اس کو کہوں گا غیر اخلاقی اور غیر بدماشانہ رویہ جو تھا، وہ میری سیٹ تک آئے، اور بریگیڈیئر مشتاق صاحب جو تھے وہ تھوڑا سا، انہوں نے کہا مجھے ہیڈ فونز دے دیں تو کہ میں بات کروں، اور سپیکر صاحب چاہ رہے تھے کہ کوئی ایسا یہاں پر موقع آ جائے تاکہ جس پہ یہ آج تھوڑا سا ریئیکٹ کریں اور ماحول خراب ہو جائے، تو میں نے سپیکر صاحب کو بارہا کہا کہ آج آپ دیکھ رہے ہیں ہم کسی کی سیٹ پہ نہیں گئے تھے، ہم اپنی سیٹ پہ کھڑے ہو کے یہ احتجاج کرنا ہے، شور مچائیں جو مرضی کریں، مگر آج انہوں نے ہمارے گریبان تک آئے ہیں، ہمارے خون چھینے ہیں، تو میں انتظار کر رہا تھا کہ سپیکر صاحب کوئی ایکشن لیں گے، مگر سپیکر صاحب نے بھی ایک اور بڑا کہا کہ میں آج گلوٹین اپلائی کروں گا، میں نے 6 بجے تک یہ اجلاس ختم کر دینا ہے، یہ اسمبلی کی روایات کے خلاف ہے اپوزیشن کو دبانا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو آج کا دن ہے یہ سیاہ تاریخ دن تھا کہ جس میں آپ آج ایک فاضل ممبران کے گھر تک گلے تک پہنچ گئے ہیں، اور آپ کے ان کے فون بھی چھینے شروع کر دیے ہیں، ہم نے یہ کبھی لمٹس نہیں دیکھی تھی، ہمارے ممبران 11 کو کیا گیا ہے، میں تو ان کو کہا تھا کہ آپ ان کو سب بھی نکال دیں، پنجابی کہنے گلیاں ہو جن سنی ہیں مرزا یار پھرے، یہ کلے اکیلے رہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، جمہوری عمل سے ہیں، جس دن میرا قائد عمران خان آ گیا تو یا نہ اسمبلی رہے گی نہ کوئی چیز رہے گی، الیکشن ہوں گے، ہم بھرپور نمائندگی کریں گے اور بڑے پور 2/3 میجورٹی سے زیادہ بڑھ کے یہاں آئیں گے اور بتائیں گے، اور یہ جو ہے اسٹاف ہے، پولیس ہے، یہ چیز یاد رکھے، وقت بدلتا ہے، موسم بدلتا ہے، رنگ بدلتے ہیں، یہ چیزیں ہمارے دلوں میں لکھی جا چکی ہیں، ہم جس اس وقت دور سے گزر رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں یہ لولی لنگڑی حکومت چلے، مگر میرا خیال ہے ان کا رویہ نہیں ہے، یہ شاہ سے زیادہ وفادار بن رہے ہیں، اور ہم اس کو کنڈیم بھی کرتے ہیں، ان کا کل جو سپیکر جو لیڈر آف دی اپوزیشن والا ہے اس کو بھی کنڈیم کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ اب اٹ از ہائی ٹائم کہ دے شوڈ ریئلائز کہ ڈیموکریسی کے لیے یہ بات کرنا چاہتے ہیں تو ان کو ڈیموکریٹک ویلیوز کا بھی پتہ ہونا چاہیے، اخلاقی ویلیوز کا بھی پتہ ہونا چاہیے، آج سپیکر صاحب کا رویہ جو تھا وہ اتنا جابرانہ امرانہ اور وہ تھا تو میں حیران ہو گیا ہوں کہ میں ان سے یہ توقع نہیں کرتا تھا، اور میری یہی گزارش ہے کہ آج جس طرح انہوں نے کل الیکشن لیا تھا، آج میرا خیال ہے کہ ان میجر تو نہیں، یہ کیونکہ 47 کی پیداوار جو ہیں ان کا پتہ ہی نہیں چلتا یہ کیسے آئے ہیں، یہ بھی نہیں پتہ کہ یہ ڈور مین آ کے بیٹھ گیا ہے، یہ بھی نہیں پتہ جو سیکورٹی گارڈ کو اندر لے آئے ہیں، تو ہمیں پہچان بھی نہیں ہے، کیونکہ گونگے ممبروں کا
شاید آپ کو علم ہو مجھے تو نہیں ہے. سیکورٹی والے مجھے پوچھ رہے تھے یہ ممبر ہے, میں کہ جی مینوں کی پتہ, میں کہہ رہا تھا ڈاکیا لگا ہے. تو میری جو گزارش ہے کہ ہمیں آپ کا رہنمائی بھی چاہیے اور ہمیں چاہیے کہ آپ ہماری آواز آگے تک پہنچائیں تاکہ اس کا کوئی بہتر نتیجہ نکل جائے. بہت مہربانی, بہت شکریہ.